فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه وشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. صلوات بر محمد. عزیزان گرامی، میرا یہ جملہ تو آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہوگا کہ قرآن حکیم از اول تا آخر قصیدہ محمد و آل محمد. کبھی کبھی اس جملے پر غیر تو غیر اپنے بھی شک اور شبہ میں گرفتار ہو جاتے ہیں، اس لیے مکتبی انداز میں سمجھانا پڑتا ہے. آپ سب نے لٹریچر کا ابتدائی کورس تو پڑھا ہوگا، اس میں جب اصناف ادب، اصناف شاعری کے بارے میں تعلیم دی جاتی ہے تو یہ بتایا جاتا ہے کہ قصیدہ ایک ایسی نظم ہوتی ہے جس میں کئی اجزاء ہوتے ہیں. مطلع ہوتا ہے، حسن مطلع ہوتا ہے، تشبیب ہوتی ہے، پھر گریز ہوتا ہے، مدح ہوتی ہے، اس کے بعد دعا ہوتی ہے، طلب ہوتی ہے. یہ سب قصیدے کے، کلاسیکی قصیدے کے اجزاء ہیں. اور کبھی کبھی آپ ملاحظہ فرمائیں گے، بعض جو بہت ہی مشہور و معروف ائمہ فن ہیں، امام فن، مجتہد فن، انوری ہے قصیدے کا سب سے بڑا شاعر فارسی زبان میں انوری ہے، بلکہ فارسی میں تو چار مصروں میں ایک عجیب و غریب بات کہی گئی ہے
فارسی والے کہتے ہیں کہ در شعر ستن پیمبرانند ہر چند کہ لا نبی بعدی ابیات و قصیدہ و غزل را فردوسی و انوری و سعدی یعنی اگرچہ یہ قول اپنی جگہ درست ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا لا نبی بعدی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میرے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا مگر پھر بھی فن شاعری میں تین پیغمبر ہوئے ہیں ظاہر یہ بھی شاعری ہے فن شاعری میں تین پیغمبر ہوئے ہیں مثنوی کا پیغمبر فردوسی ہے قصیدے کا انوری ہے غزل کا سعدی ہے تو انوری بالاجماع اگرچہ ہمارے ہاں فقہ میں اجماع کی کوئی ایسی حیثیت نہیں ہے لیکن ادب میں بالاجماع انوری قصیدے کا سب سے بڑا شاعر ہے اردو میں ذوق ہیں غالب ہیں ان سب سے پہلے سودا ہیں ان سب کے قصیدے دیکھیے تو کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ تشبیب مدح سے بڑی ہوتی ہے تشبیب کے شعر زیادہ ہوتے ہیں مدح کے شعر کم ہوتے ہیں لیکن اس میں نسبت کیا ہوتی ہے ابھی میں نے کراچی کی ایک مجلس میں بھی وضاحت کی تھی نسبت یہ ہوتی ہے کہ فرض کیجئے کسی کو اپنے معشوق کی تعریف کرنی ہے معشوق کے حسن کی جمال کی تو وہ پہلے پوری کائنات میں بکھرے ہوئے حسن کو بیان کرتا ہے ظاہر ہے اس میں بہت اشعار صرف ہوتے ہیں حسن فطرت دیکھو حسن کائنات دیکھو چاند کا حسن دیکھو سورج کا حسن دیکھو فضاؤں میں جو تجلیاں بکھر رہی ہیں ان کا حسن دیکھو بہار کی آمد دیکھو بہار کا حسن دیکھو گلستان اور گل و بلبل کا بیان ہوتا ہے سارا حسن بیان کرنے کے بعد تشبیب کے عنوان سے وہ ایک جملہ کہہ دیتا ہے کہ یہ سب حسن ایک طرف مگر میرے معشوق کا حسن اس سب پہ غالب ہے اس سب پہ غالب ہے گویا اگر میرا معشوق نہ ہو اور اس کے حسن کی چھوٹ نہ پڑے اس کے حسن کا پرتو نہ پڑے تو کوئی چیز بھی حسین نہیں ہوگی حق مدح ادا ہو جاتا ہے یعنی بظاہر اگر 100 شعر ہیں 100 میں 80 شعر تو تشبیب کے ہیں مگر 2-4 شعر میں حق مدح ادا ہو گیا اسی طرح کسی کو کسی بہادر کی تعریف کرنی ہے شجاع کی تعریف کرنی ہے تو وہ دنیا میں جتنے بہادر گزرے ہیں رستم و سہراب سے لے کر اور جتنے بہادر گزرے ہیں سب کا تذکرہ کرتا جائے گا آخر میں کہے گا یہ سب ایک طرف مگر میرا ممدوح اس کی بہادری کے آگے تو کچھ بھی نہیں ہے یہ ہے قصیدے کا فن یہی ہمیں قرآن مجید میں نظر آتا ہے آدم کا ذکر ہے نوح کا ذکر ہے ابراہیم کا ذکر ہے موسیٰ کا ذکر ہے عیسیٰ کا ذکر ہے سب کا ذکر کرنے کے بعد خدا کہتا ہے یہ سب ایک طرف میرا محمد ایک طرف شان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضور کی
شان بہت بلند ہے اور اتنی بلند ہے کہ اس کی بلندی کی حدیں قرآن نے بھی بیان نہیں کی. بر حبیب خدا ختم انبیاء بلندر صلوات. قرآن میں بس تھوڑا سا بیان ہے ان کی شان کا, تھوڑا سا بیان ہے قرآن میں, پورا بیان نہیں ہے. قرآن نے بھی یہی بتایا ہے کہ دیکھو یہ اتنے بلند ہیں کہ ان کی پوری بلندی ہم بیان کر نہیں سکتے. یہ نہ ذاکری ہے نہ خطابت, یہ نہ شاعری ہے نہ سخن گسترانہ باتیں ہیں, یہ حقیقت ہے. ابھی میں قرآن مجید کی آیتیں پڑھوں گا انشاءاللہ, اور آج سے جو گفتگو شروع ہوئی ہے اس کا عنوان ہی مقرر ہوا ہے عرفان رسالت. دنیا کو جب عرفان رسالت ہی مکمل نہیں ہے تو پھر عرفان ولایت کیا ہوگا؟ اگر عرفان ولایت نہیں ہے تو اس کا ایک معقول سبب ہے, اور وہ معقول سبب یہ ہے کہ عرفان رسالت ہی نہیں. جب رسول ہی کو نہیں پہچانتے تو جانشین رسول کو کیا پہچانتے؟ اب دیکھیے قرآن مجید میں شان رسالت کیا ہے, عرفان رسالت کیا ہے. دنیا والوں نے رسول کو کیا سمجھا؟ یہ جملہ اس مرتبہ کئی بار میری زبان پر آیا ہے. ہمیں اور آپ کو غم یہ ہے کہ رسول اللہ کو اپنا جیسا سمجھتے ہیں بہت سے لوگ. یہ تو کم بات ہے, کچھ بھی نہیں ہے. لوگ تو ایسے ہیں جو اللہ کو اپنا جیسا سمجھتے ہیں. کتابیں پڑھ لیجئے اٹھا کر, کتابیں ملاحظہ فرما لیجئے. اور عام طور پہ میں حوالے نہیں دیتا مگر اس وقت دے دیتا ہوں حوالہ. ایک بہت بڑا نام ہے جنہیں اب بھی بہت کوٹ کیا جاتا ہے توحید کی تعلیم میں, توحید اور منہاج السنہ, سنت, سنت پیغمبر اور توحید الہی کے بیان میں بہت حوالہ دیا جاتا ہے. اور ان کا نام ہے علامہ ابن تیمیہ. علامہ ابن تیمیہ جامع مسجد دمشق میں درس فرما رہے تھے. کسی نے اٹھ کے پوچھا کہ یہ جو حدیث میں بیان ہے کہ اللہ تعالیٰ اترتے ہیں عرش سے اور واپس جاتے ہیں عرش پر, یہ کس طرح اترتے ہیں؟ تو وہ ممبر کے سب سے بلند زینے پہ بیٹھے ہوئے تھے, اس سے خود اتر کے انہوں نے دکھایا جیسے میں اتر رہا ہوں اس طرح اللہ اترتے ہیں اور اس طرح چڑھتے ہیں. یہ کتابوں میں, تاریخوں میں موجود ہے. اور جتنے وہ قوائف ہیں جو ایک انسان کے لیے ہیں وہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ثابت کر دیے گئے. اور تو اور کیا کیا ثابت کیا گیا. بہرحال ایک کتاب ایسی ہے جو بہت محترم ہے اور کہا جاتا ہے کہ بعد از کتاب باری اسی کا مرتبہ ہے. وہ کتاب میں پڑھ رہا تھا, اس میں ایک روایت نظر سے گزری کہ روز قیامت جہنم آواز دے گا پروردگار میرا پیٹ خالی ہے اور بھیج, حل من مزید اور بھیج. اللہ تعالیٰ گناہگاروں کو جہنم میں جہنم کی طلب پر بھیجتا جائے گا, اپنی رحمت سے بخشے گا نہیں, جہنم کی طلب پر.
جہنم میں ڈالتا چلا جائے گا. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ اپنی رحمت سے, اپنی رافت سے, اپنے لطف سے, اپنے کرم سے گناہگاروں کو بخشے گا. ایسا ہی کوئی شقی ہوگا جس کے حصے میں مغفرت الہی نہ آئے, ورنہ وہ رب کریم تو بخشنے کے لیے بہانے ڈھونڈتا ہے, وہ ثواب لٹاتا رہتا ہے لٹاتا رہتا ہے. ایسا ہی کوئی شقی ہوگا جو مستحق جہنم بنے گا. لیکن بہرحال اس روایت کا مضمون یہ ہے کہ جہنم کی طلب پر اللہ جہنم میں گناہگاروں کو, خطاکاروں کو ڈالتا چلا جائے گا, کافروں کو, مشرکوں کو ڈالے گا. وہ تو خیر کافروں مشرکوں کا ٹھکانہ تو ہے ہی ہے جہنم, لیکن گناہگاروں کو بھی ڈالے گا. اور جب کوئی نہیں بچے گا اور پھر جہنم آواز دے گا حل من مزید, پروردگار اور بھیج, تو اللہ سبحانہ و تعالی اپنا ایک پاؤں جہنم میں, جہنم کے دہانے پر اپنا پاؤں رکھ دیں گے. جب توحید کا یہ حشر ہوا ہے تو رسالت کا کیا حشر ہے؟ یہ مت سمجھیے کہ یہ گفتگو مناظرانہ ہے, یہ مت سمجھیے کہ یہ گفتگو نعوذ باللہ معاندانہ یا متعصبانہ ہے. نہیں, یہ گفتگو دل سوزی کے ساتھ ہو رہی ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم تک جو نعمت الہی پہنچی ہے وہ دوسروں تک پہنچائیں. ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم نے توحید کو جس طرح سمجھا ہے وہ بیان کریں, ہم نے رسالت کو جس طرح سمجھا ہے ہم بیان کریں. اور اس لیے ہمیں اپنے شعور توحید اور عرفان رسالت پر اعتماد ہے کہ ہم نے ایسے وسائل سے یہ عرفان حاصل کیا ہے, ایسے ذرائع سے یہ عرفان و شعور حاصل ہوا ہے, جو یہ کہتے ہیں باب توحید میں کہ اگر پردے ہٹا دیے جائیں تو اب ہمارے یقین میں کوئی اضافہ ہونے والا نہیں. لو کشف الغطاء لمزددت یقینا, اگر پردے ہٹا دیے جائیں تو ہمارے یقین میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا. اور باب رسالت میں یہ کہتے ہیں کہ ہم تو وہ ہیں کہ جس نے وحی کی خوشبو سونگھی ہے اور رسالت کے نور میں سفر کیا ہے. ان ذرائع سے جب ہم تک عرفان رسالت پہنچے تو پھر ہمیں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور شکر نعمت یہ ہے, قرآن مجید نے تعلیم فرمایا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّث, اور جو نعمت تمہیں حاصل ہو تمہارے رب سے اسے بیان کرو, اسے بیان کرو. اب عرفان رسالت کے باب میں گفتگو, بہرحال تین دن ہی کا وقت ہے لیکن جہاں تک ہو سکے گی عرض کروں گا. اور اسی قرآن حکیم کی روشنی میں بہت سے مطالب سامنے آئیں گے. یہ آیت کریمہ جو ابھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی, یہ سورہ مبارک فتح کی آخری آیت ہے. خود سورہ فتح کی تلاوت کے بڑے آثار ہیں, معنوی آثار ہیں, روحانی آثار ہیں, علمی آثار ہیں, اثرات ہیں, اور خاص طور سے اس آیت کی تلاوت کے بڑے آثار ہیں. محمد رسول اللہ والذین معہ, اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغونا فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. یہ آیت بے پناہ آیت ہے، بڑے اسرار ہیں، بڑے رموز ہیں، بڑی تہدار آیت ہے. ایک تو قرآن خود کلام الہی ہے، نور ہے، اور پھر جہاں اس کلام میں تہداری پیدا ہو جائے وہاں لگتا ہے کہ نور موج در موج ہے، نور علی نور، ایک موج پر ایک نور پر دوسرا نور چھایا ہوا ہے، دوسرے نور پر تیسرا نور چھایا ہوا ہے. یہ آیت اسی مزاج کی. آیت کا ترجمہ شروع کرتا ہوں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد اللہ کے رسول ہیں. والذین معہ، اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں، اشداء علی الکفار، وہ کفار پر بہت شدید اور سخت ہیں، رحماء بینہم، آپس میں لطف و رافت و رحمت کا برتاؤ رکھتے ہیں. ترجمہ آگے بڑھانے سے پہلے یہاں ایک نقطے کی وضاحت کر دوں. اس آیت کا ترجمہ کم سے کم دو طرح سے کیا جا سکتا ہے. شروع، آغاز ترجمے کا کم سے کم دو طرح سے کیا جا سکتا ہے. ایک یہ ہے کہ محمدن کو صرف مبتدا مانا جائے، سبجیکٹ، رسول اللہ والذین معہ، یہ پورا جملہ پریڈیکیٹ ہو جائے، یعنی خبر. دوسرا ترجمہ اس عنوان سے ہو سکتا ہے کہ محمد رسول اللہ کو پورا مبتدا مانا جائے، والذین معہ کو دوسرا مبتدا مانا جائے، تو دو مبتدا ہو گئے. اب اس کے بعد پورا جملہ خبر مان لیا جائے. یہ ٹیکنیکلی اس میں فرق کیا ہوگا، تفاوت کیا ہوگا؟ جب ہم کہیں گے محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں، یہ ایک کلام، ایک جملہ اپنی جگہ پورا ہو گیا. اس کے بعد جو پوری آیت ہے، گویا اب صرف وہ بیان ہے ان لوگوں کا جو ان کے ساتھ ہیں. یعنی والذین معہ، اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں، ان کے اوصاف یہ ہیں، ان کے اوصاف یہ ہیں کہ وہ کفار پر شدید ہیں، آپس میں رحیم ہیں، اور کیا ہیں، تراہم رکعاً سجدا، تم انہیں دیکھو گے رکوع کی حالت میں، سجدہ کی حالت میں، بہت رکوع کرنے والے ہیں، بہت سجدہ کرنے والے ہیں، اپنے رب سے اس کا فضل طلب کرنے والے ہیں، اس کی رضا طلب کرنے والے ہیں، اور یہ وہ ہیں جن کے چہروں پر سجدے سے نشان پڑ گئے ہیں، اور یہ وہ ہیں کہ جن کا ذکر تورات میں ہے، یہ وہ ہیں جن کا ذکر انجیل میں ہے، اور انجیل میں کس اسلوب سے ذکر ہے، اس اسلوب کا بیان ہے کہ انجیل میں ان کو ایک درخت کی مثال دے کر بیان کیا گیا ہے. یہ پورے اوصاف، یہ سب مخصوص ہو جائیں گے صرف ان لوگوں کے جو محمد رسول اللہ کے ساتھی ہیں. اور اگر محمد کو مبتدا مان لیا جائے، محمد رسول اللہ کو، اور والذین معہ کو دوسرا مبتدا مانا جائے، اور پھر پوری عبارت کو خبر
تو اس کے معنی ہوں گے کہ یہ اوصاف خود رسول کے بھی ہیں اور ان کے ساتھیوں کے بھی یہی اوصاف ہیں. دو پہلو ہوئے, ایک پہلو ہے یہ اوصاف رسول کے ہیں اور ان کے ساتھیوں کے بھی یہی اوصاف ہیں. دوسرا ترجمہ یہ کہ نہیں, رسول کے اوصاف بیان نہیں ہوئے, صرف اتنا کہہ کر کل کے مشیت ٹھہر گیا, محمد رسول اللہ, محمد تو اللہ کے رسول ہیں, والذین معہ اور ان کے ساتھی جو ہیں ان کے یہ اوصاف ہیں. دونوں جگہ شان پیغمبر ابھر کے سامنے آتی ہے, چاہے یہ ترجمہ کر لیجئے یا وہ ترجمہ کر لیجئے. اس لیے کہ اگر صرف ساتھیوں کے یہ اوصاف ہیں تو پھر محمد کے اوصاف کیا ہوں گے؟ اور اگر وہ تسلیم کر لیا جائے تب بھی کوئی مشکل نہیں ہے, مضائقہ نہیں, حضور کے بھی یہ اوصاف ہیں, ان کے ساتھیوں کے بھی یہ اوصاف ہیں. مشکل یہ ہے کہ یہاں اوصاف ہی بیان ہوئے ہیں, نام بیان نہیں ہوئے. سب سے بڑی مشکل یہ ہے, کسی کے لیے مشکل ہوگی ہمارے لیے سہولت ہے. ایک ہی نام آیا محمد رسول اللہ, ان کا تو نام ہے, لیکن والذین معہ کہہ کر اور جو ان کے ساتھ ہیں, اب کسی کا نام نہیں بتایا جا رہا ہے, اب صفتیں بتا رہا ہے قرآن. یہ ہے قرآن کا وہ اسلوب جس کے آگے ہر سحر باطل ہو جاتا ہے. یہ قرآن کا وہ اسلوب ہے جس کے آگے ہر جھوٹ کافور ہو جاتا ہے. یہی قرآن کا وہ اسلوب ہے جس کے آگے باطل سر نگوں ہو جاتا ہے. قرآن اوصاف ایسے بیان کر دیتا ہے کہ اب اس کے موصوف تلاش کرتے رہو. یہ دعویٰ کوئی بھی کر سکتا ہے کہ ہم محمد کے ساتھیوں میں آئیں, مگر وہ اوصاف تو دکھاؤ. عام طور پر حضور کی سیرت کے جلسوں میں یہ آیت بہت پڑھی جاتی ہے, بار بار حوالے دیے جاتے ہیں, مگر مسئلہ یہی ہے کہ صرف آیت کا حوالہ دے کر بات بن نہیں جاتی ہے. ذرا سا اس کا ترجمہ کر دیجئے, ذرا سا اسے ٹرانسلیٹ کر دیجئے, اور پھر بتائیے کہ جہاں جس سیاق و سباق میں آپ بیان کرتے ہیں وہاں یہ مضمون مکمل طور پر اپنے مصداق کے ساتھ ہم آہنگ بھی ہوتا ہے. محمد رسول اللہ میں تو خیر ہم سمجھتے ہیں کہ کسی کو شک نہیں ہے, ہم سمجھتے ہیں یہ بھی ہمارا حسن ظن ہے, ورنہ تاریخ میں کل بھی ایسے تھے جو قدم قدم پہ شک کرتے تھے اور اب بھی ایسے ہیں, اب بھی مل جاتے ہیں جو یا شک کرتے ہیں یا طرح طرح سے اس طرح بیان کرتے ہیں کہ اس سے انکار رسالت لازم آتا ہے یا محدودیت رسالت لازم آتی ہے. اس اعتبار سے
کہ کہنے والے کبھی کبھی اس دور میں یہ کہہ دیتے ہیں، ارے جناب کوئی بات کوئی مسئلہ آ جائے سامنے، اور آپ یہ کہیے کہ دیکھیے اس مسئلے میں ہم تک سنت پیغمبر یہ پہنچی ہے، سیرت پیغمبر یہ پہنچی ہے، حکم پیغمبر یہ ہے، عمل پیغمبر یہ. کہتے ہیں جناب آپ 21ویں صدی میں ہیں، 1400 برس پہلے، اب آپ سنت کا اور سیرت کا حوالہ دے رہے ہیں. کیسی جسارت ہے، کیسی گستاخی ہے، کیسی شقاوت ہے، لیکن یہ جملے سننے پڑتے ہیں. تو یہ انکار رسالت سے کم نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں خاتم النبیین بنایا ہے، قیام قیامت تک ان کی رسالت باقی رہے گی، زندہ رہے گی، کار فرما رہے گی، کار کشا رہے گی، عقدہ کشا رہے گی. اور آپ کہتے ہیں کہ 1400 برس پہلے گزر گئے، اب ہمیں ان کا حوالہ نہ دیجئے، تو یہ انکار رسالت کے برابر ہے. یہ محمد رسول اللہ کہنا نہ کہنا برابر ہے. اشہد ان محمد رسول اللہ اذان میں کہہ لیا، اور عمل میں، فقہ میں، شریعت میں کہیں رسول اللہ سے سروکار نہیں ہے. یہ کہنا نہ کہنا برابر ہے، برابر ہے. تو کل بھی شک کرنے والے تھے، آج بھی شک کرنے والے ہیں، لیکن بہرحال یہ ہمارا حسن ظن ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ کم سے کم محمد رسول اللہ اس مسئلے میں کسی کو شک نہیں ہوگا. لیکن اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں، والذین معہ، اور جو لوگ ان کے ساتھی ہیں، ان کے ساتھ ہیں، والذین معہ. خدا کی قسم عربی زبان کی بلاغت اور قرآن کی بلاغت، والذین معہ، صرف اتنے فقرے کا ترجمہ اگر صحیح صحیح کیا جائے تو بہت سے غلط غلط دور ہو جائیں گے. والذین معہ کے معنی اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں، یہ نہیں کہ جو لوگ ان کے ساتھ ہی ہیں، جو لوگ ان کے ساتھ تھے، جو لوگ ان کے ساتھ ہیں، جب سے محمد ہیں، جب تک محمد رہیں گے، جو لوگ ان کے ساتھ ہیں ان کی یہ شان ہے. والذین معہ، اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں، ان کی شان یہ ہے، ان کی شان یہ کیا ہے؟ والذین معہ اشداء علی الکفار، کفار پر وہ شدید ہیں. یہی پہلا وصف. کل سے لے کے آج تک کی پوری تاریخ کھنگال ڈالیے، چہرے صاف ہو جائیں گے. کفار پر شدید ہونے کے معنی کیا ہیں؟ کہ جب کفار سے جنگ ہو تو شدت سے حملہ کریں، ثابت قدم رہیں، کفار کو پسپا کریں. شدید کے تو معنی یہی ہیں. اور اگر کفار کے مقابلے میں فرار اختیار کر لیں، تو پھر اشداء علی الکفار کی صفت ختم ہو گئی. جو بھی ہو، ہمیں تو وصف سے کام ہے، ہم صفت دیکھتے ہیں، شخص کو نہیں دیکھتے. صفت دیکھتے ہیں. اشداء علی الکفار، جو کفار پر شدید ہیں. تو اب دیکھیں کون تھا حضور کے زمانے میں، کون تھا کفار پہ شدید؟ حضور کے زمانے سے لے کر اور آج تک، آج بھی دیکھ لیجئے، جو خاص سنت پیغمبر کے متبع کہلاتے ہیں، تابع فرمان رسول کہلاتے ہیں، ان کی شان یہ ہے کہ جناب والا کافروں کے خلاف اتنا شدید جہاد نہیں ہے، بلکہ ہے ہی نہیں، مشرکوں کے خلاف ہے ہی نہیں،
اور جہاد کہاں پر ہے؟ یعنی بالکل صفت الٹ گئی۔ قرآن کہتا ہے جو محمد کے ساتھ ہیں وہ کفار پر شدید ہیں اور کلمہ گویوں پر رحیم ہیں، یہاں کلمہ گویوں پہ عذاب نازل کر رہے ہیں۔ کفار سے صلح و آشتی ہے، کفار سے صلح و آشتی ہے، تو صفتیں دیکھیے، یہ ہیں صفتیں۔ اس زمانے میں، پچھلے زمانے میں اگر اور لوگ کفار پر شدید ہوتے تو حضور کو یہ جملہ کہنے کی ضرورت پیش نہ آتی کہ کل میں علم اسے دوں گا۔ جو بڑھ بڑھ کے حملہ کرنے والا ہوگا، شدید کے معنی ہے، کفار پہ شدید ہونے کے معنی ہے کہ بڑھ بڑھ کے حملہ کرے، وہ شدید ہے۔ کل میں اسے بھیج، اسے اس کے ہاتھ میں علم دوں گا۔ لو اعطین الرأی غدا رجلا کرارا، کل میں علم اسے دوں گا، پرچم اسے دوں گا، جو مرد ہوگا، ایسا مرد جو بڑھ بڑھ کے حملہ کرنے والا ہو، غیر فرار۔ ہم جب کسی کو فرار کہہ دیتے ہیں لوگ ناراض ہو جاتے ہیں، رسول اللہ کہہ رہے ہیں، حدیث رسول ہے کہ وہ بھاگنے والا نہیں ہوگا، پلٹ کے بھاگنے والا نہیں ہوگا۔ اور دوسرا وصف رحماء بینہم، آپس میں جو رسول کے ساتھ ہیں وہ آپس میں صرف رحمت کا اور لطف اور رافت کا معاملہ کرتے ہیں۔ اس کا کمال بھی دیکھ لیجئے۔ بس اب میں تو ترجمہ کر رہا ہوں، ابھی کچھ بیان نہیں کر رہا ہوں، میں تو قرآن مجید کے ایک ایک فقرے کا ترجمہ کر رہا ہوں۔ رحمت کے کیا معاملات ہوتے ہیں دیکھیے، کہاں رحمت کے معاملات ہوئے اور کہاں رحمت کے معاملات نہیں ہوئے۔ ایک طرف ہمیں کچھ ایسے کردار ملتے ہیں کہ ان کے مقابلے میں کوئی کلمہ گو آ جائے، بس کہہ دے اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اتنا کہہ دے، چاہے وہ منافق ہی کیوں نہ ہو، چاہے اس نے جان بچانے ہی کے لیے کیوں نہ کہا، مگر پھر چاہے وہ ان کا دشمن ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ ان کا قاتل ہو، ان کے عزیز کا قاتل ہو، مگر پھر لطف و رحمت کا معاملہ کرتے ہیں، اس پر تلوار نہیں اٹھاتے، اس سے کوئی سختی سے پیش نہیں آتے، ذرا سی سختی سے پیش نہیں آتے۔ ایک طرف یہ کردار ہے، خود رسول کا کردار بھی یہی ہے۔ مثال دوں گا، باقی میں فضائل ہیں لیکن آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے۔ جنگ احد میں حضور کے چچا کے ساتھ کیا سلوک کیا، کس نے سلوک کیا؟ جگر خارہ کا کردار تاریخ اسلام میں آ گیا، اور اس کے غلام وحشی کا کردار۔ لیکن یہی وحشی جب کلمہ پڑھ کے آ گیا سامنے، تو حضور نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ رحمت کا سلوک۔ ہندے جگر خارہ کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ رحمت کا سلوک۔ ابو سفیان کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ رحمت کا سلوک۔ خود رسول پر، یہ تو رسول کے چچا کا بیان ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم،
کتنے مظالم ہوئے تھے، کتنے ستم ہوئے تھے، کتنی اہانت ہوئی تھی، کتنی اذیتیں دی گئی تھیں مکے میں، لیکن فتح مکہ کے وقت کیسی رحمت اور آفت کا معاملہ کیا. لا تثریب علیکم اليوم انتم الطلقاء، تمہارے اوپر آج کوئی بار گناہ نہیں ہے، تم سب آزاد ہو. یہ ہے لطف اور رافت و رحمت کا معاملہ. رحماء بینم، کیوں؟ چونکہ کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ لیا، حالانکہ بہت سونے صرف جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھا تھا اور منتظر تھے کہ رسول کی آنکھ بند ہو تو دوبارہ اپنا کفر ظاہر کریں. یہ تاریخ کی سچائی، منتظر رہے، قرآن میں اس کی گواہی موجود ہے. انشاءاللہ کسی موقع پر آیت عرض کروں گا، قرآن نے بعض ایسے چہرے دکھائے ہیں کہ اے رسول یہ لوگ تو وہ ہیں جو انتظار کر رہے ہیں تمہارے مرنے کا. قرآن کی آیت ہے. تو سب کے ساتھ لطف اور رافت اور محبت اور رحمت کا معاملہ کیا. یہ حضور ہیں، حضور کے ساتھی کون ہیں؟ کس میں یہ تلاش کریں ہم وصف؟ کیا ان میں تلاش کریں جو رسول کے ساتھ بھی لطف و رحمت کا رشتہ نہیں رکھتے؟ بھئی لطف کا اظہار کب کب ہوتا ہے، کن کن موقعوں پہ لطف اور رحمت اور رافت اور رحم دلی اور رقت قلب کا اظہار ہوتا ہے، کس موقع پر؟ عام طور پر کوئی بیمار ہو تو پھر کچھ بھی ہمارے اس کے تعلقات اچھے ہوں نہ ہوں، مگر جب بیمار ہے تو اس وقت اس سے اچھی طرح باتیں کرتے ہیں، نرمی سے بات کی جاتی ہے، اور کوئی اگر وہ خواہش کرے تو پوری کی جاتی ہے. یہ ہے لطف و رحمت کا رشتہ، لطف و کرم انسانی. کوئی بیمار ہے اور اگر بیمار شدید ہے، شدید بیمار ہے، سخت بیمار ہے، اور اگر یہ بھی اندیشہ ہے کہ اسی بیماری میں اب یہ بچے گا نہیں، انتقال ہو جائے گا، تو پھر رحمت و رقت قلب کا رشتہ بڑھ جاتا ہے، پھر دل کے کینے نہیں نکالے جاتے ہیں. دل کی کدورتیں نہیں نکالی جاتی، یہ انسانی اخلاق ہے، یہ انسانی شرافت کے تقاضے ہیں. اور اگر کوئی مریض کچھ طلب کرتا ہے تو دے دیا جاتا ہے، دے دیا جاتا ہے، یہ سوچا بھی نہیں جاتا کہ دینے کا انجام کیا ہوگا. محمد رسول اللہ والذین معہ وشداء علی الکفار رحماء بینہم، محمد اور ان کے ساتھیوں کی شان یہ ہے، اللہ کے رسول اور ان کے ساتھیوں ساتھ رہنے والوں کی شان یہ ہے کہ وہ کفار پر تو شدید ہوتے ہیں، ان سے معاملہ سخت کرتے ہیں، آپس میں لطف و رحمت و رافت و رفقت قلب کا معاملہ کرتے ہیں. اب یہ اوصاف ہم کس کے لیے ثابت کریں؟ کیا اس کے لیے ثابت کریں جو خود محمد رسول اللہ سے بھی رفقت قلب کا معاملہ نہ کریں؟ کس میں یہ وصف ثابت کریں؟ اچھا وہ بہرحال ابھی کچھ دنوں پہلے ایک گفتگو ہو رہی تھی ایک صاحب سے، تو میں نے یہی واقعے کا حوالہ دیا. میں نے کہا دیکھیے میری مجبوری یہ ہے کہ مجھے تو علامہ اقبال نے یہ بتایا ہے کہ بے مصطفیٰ بے رسن خیش را کے دین ہم اوست، تم اپنے آپ کو مصطفیٰ تک پہنچا دو کہ کل دین وہی ہے اور وہی کل دین ہے. مصطفیٰ ہم اوست، یعنی کل دین مصطفیٰ ہے. اگر بے او نہ رسیدی،
تمام بولہبیست، اگر تم مصطفیٰ تک نہیں پہنچے تو پھر دینداری نہیں ہے، بولہبی ہے، خدا پرستی نہیں ہے، بولہبی ہے، اسلام نہیں ہے، بولہبی ہے۔ میں نے کہا یہ سبق ہم نے سیکھا ہے، تو ہم جب پیغمبر کے پاس جاتے ہیں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کون پیغمبر سے کتنا قریب ہے، کون پیغمبر کو کتنا چاہتا ہے، کون پیغمبر کا کتنا وفادار ہے، کون پیغمبر پہ کتنی جان چھڑکتا ہے، کتنی فداکاری، کتنا ایثار، کتنی جان ساری کا جذبہ ہے۔ تو پھر ہمارے سامنے کچھ ایسے واقعات آ جاتے ہیں کہ تعجب ہوتا ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ مولانا اصل میں بات یہ ہے کہ جب حضور نے مانگا تھا قلم و قرطاس تو وہ اجتہاد کرنے لگے کہ میں نے کہا خدا کی قسم کیا یہ بھی موقع اجتہاد کا ہوتا ہے؟ یہ خطا اجتہادی ہو گئی کہ یہ موقع اجتہاد کا ہوتا ہے؟ اجتہاد ایسے مواقع پہ ہوتا ہے، ایک بیمار بستر پر ہے کچھ طلب کر رہا ہے اور ہم کہہ رہے ہیں ہم اجتہاد کر رہے ہیں۔ اجتہاد کس موقع، فرض کیجئے اجتہاد کس موقع پہ ہوتا ہے، میں وہاں بھی ایک بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیتا ہوں۔ کہنے والے نے جملہ اگر ایسا کہا ہو کہ اس کے ایک سے زیادہ معنی ہوتے ہوں تو آپ یہ طے کرنے میں اجتہاد کر سکتے ہیں کہ اس جملے کے معنی کیا ہیں۔ فرض کیجئے کہ بیمار ہے، غشی میں، اور صرف کہہ رہا ہے ذرا وہ دے دو، وہ وہ اٹھا دو، وہ اٹھا دو۔ اب آپ کہہ سکتے ہیں ہمیں سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کہہ رہے تھے، وہ سے مطلب کیا ہے؟ غشی تھی، غفلت تھی، بس وہ کچھ مانگ رہے تھے۔ کیا مانگ رہے، کوئی نام تو لیا نہیں، تو کہیے ہماری سمجھ میں نہیں آیا کیا دیتے۔ یا فرض کیجئے کہ وہ کہتے، اب وہ ہماری اردو زبان میں، ٹھیٹھ زبان میں ایک لفظ ہے کہ بھئی وہ ذرا سرکنڈا اٹھا دو، تو اب آپ کو سوچتے کہ وہ سرکنڈا کیوں مانگ رہے ہیں، اس وقت سرکنڈے کی کیا ضرورت پیش آ گئی، سرکنڈے کا کیا کام ہے انہیں، سرکنڈے سے قلم بھی بناتے تھے، جانتے ہوں گے۔ اب تو مکتب میں وہ دستور نہیں ہے، ورنہ ہم لوگوں نے بھی تختی لیپی ہے اور اس پہ خط بنایا ہے اور قلم میں خط لگایا ہے، کلک بنائی ہے، تو وہ کلک جو ہے وہ سرکنڈے سے بنتا تھا۔ اب ہمیں سمجھ میں نہیں آیا کہ سرکنڈا قلم بنانے کے لیے مانگ رہے ہیں یا کوئی اور کام کریں گے، تو ہم اجتہاد کرنے لگے۔ یا فرض کیجیے انہوں نے کہا ہوتا کہ بھائی وہ ہرن کی جھلی لے آؤ، تو سوچتے کہ اس وقت ہرن کی جھلی کیا کریں گے، اس وقت تو یہ بیمار ہیں، ہرن کی جھلی میں دوا بنائیں گے یا اس پہ کچھ لکھیں گے، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا تو ہم اجتہاد کرنے لگے۔ حضور نے کوئی ایسا لفظ ہی استعمال نہیں کیا جس میں ایک سے زیادہ معنی کا پہلو ہوتا، صاف کہا قلم لاؤ، قرطاس لاؤ۔ اب اجتہاد کا موقع کہاں رہ گیا، کس مسئلے میں اجتہاد کر رہے تھے؟ جمال محمد، کمال علی، بلندر صلوات۔ بہرحال اب آپ حضرات کا ذوق ایسا ہے کہ میں پھر دو ایک جملے اور کہہ دوں۔ یہ تو ایسا موقع ہے، آج تک جو لوگ کہتے ہیں کہ رسول لکھنا نہیں جانتے تھے، آپ کا غلط عقیدہ ہے کہ لکھنا نہیں جانتے تھے، انہیں یقین تھا کہ لکھ دیں گے۔
یقین نہ ہوتا کہ لکھ دیں گے تو دے دیتے، معلوم تھا کہ یہ تو لکھنا جانتے نہیں ہیں، ہم ہی سے کہیں گے لکھو، وہ کہیں گے جو بھی، ہم جو چاہیں گے لکھیں گے۔ حضور نے یہ نہیں کہا تھا میں لکھوا دوں، کہا تھا لاؤ لکھ دوں۔ نہیں، غور فرمایا، غور فرمائی۔ بہرحال خلاصہ کلام یہ ہے کہ قرآن مجید کے جو اوصاف ہیں، وصف قرآن، وصف قرآن، حضور کی شان کیا ہے، حضور کے ساتھیوں کی شان کیا ہے، جو حضور کے ساتھ ہونے چاہیے ان کے اوصاف کیا ہیں، ان کا وصف یہ ہے کہ وہ کفار پہ شدید ہوتے ہیں، آپس میں رحم دل ہوتے ہیں، رحیم ہوتے ہیں۔ دوسری شان کیا ہے، تراہم رکعاً سجداً، تم انہیں ہمیشہ رکوع کی حالت میں دیکھو گے، زیادہ سے زیادہ رکوع کی حالت میں دیکھو گے، زیادہ سے زیادہ سجدے کی حالت میں دیکھو گے۔ یبتغون فضلا من اللہ، اللہ ہی سے فضل طلب کرتے ہیں، کسی غیر خدا سے طلب نہیں کرتے، صرف اللہ سبحانہ وتعالی سے طلب کرتے ہیں۔ ورضوانا، کیا طلب کرتے ہیں، دو چیزیں، فضل اور رضوان۔ فضل کا اطلاق دو معنی پر ہوتا ہے زیادہ تر قرآن مجید کے سیاق و سباق میں، ویسے تو فضل ایک عام کلمہ ہے، ہر طرح کی نعمت الہی لفظ فضل میں آ جاتی ہے، جتنی قسم کی نعمتیں اللہ سبحانہ وتعالی کی ہیں وہ سب فضل کے معنی میں آ جاتی ہیں، لیکن قرآن مجید کے سیاق و سباق میں فضل کا اطلاق کبھی کبھی یا زیادہ تر رزق مادی پر بھی ہوا ہے، رزق مادی اسے بھی فضل کہتے ہیں، اور کہیں کہیں پر علم و عرفان پر بھی ہوا ہے۔ تو حضور کے ساتھ رہنے والوں کی شان یہ ہے کہ وہ علم و عرفان بھی خدا ہی سے طلب کرتے ہیں، رزق بھی خدا ہی سے طلب کرتے ہیں، بلکہ جو نعمت ہے وہ خدا ہی سے طلب کرتے ہیں، کسی غیر خدا سے کچھ طلب نہیں کرتے، کچھ طلب نہیں کرتے، غیر خدا سے طلب نہیں کرتے، کچھ بھی طلب نہیں کرتے، نہ رائے نہ حکومت، نہ رزق، نہ علم، نہ رائے نہ حکومت۔ اور علم کسی غیر خدا سے طلب کیا کریں گے، جس خدا نے پہلے ہی سے انہیں اتنا علم دے دیا ہو کہ ان کے علاوہ اتنا علم کسی کے پاس ہو ہی نہیں، تو یہ کسی اور سے علم کیا طلب کریں گے۔ یہاں پر بھی آ کر، اور معصومین کی بات نہیں کر رہا ہوں، عام طور پر خود عرفان رسالت کے باب میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان گرامی کے تعلق سے لوگوں کا تصور یہ ہے کہ حضور بھی ہم جیسے تھے، جیسے ہم پیدا ہوتے ہیں ویسے ہی وہ پیدا ہوئے تھے، علم لے کر نہیں آئے تھے، اس دنیا میں آ کر دھیرے دھیرے تجربہ کیا، دنیا میں آ کر سیکھا، پھر اس منزل تک پہنچے کہ وحی کے قابل ہو گئے، پھر اللہ نے وحی نازل فرمائی۔ کس قسم کی باتیں ہیں، ایک طرف آپ انہیں خاتم النبیین کہتے ہیں، ایک طرف امام المرسلین کہتے ہیں، جو میں خطبے میں امام المرسلین کہتا ہوں، یہ امام المرسلین یوں ہی تھوڑی کہتا ہوں، معراج کی روایتیں گواہ ہیں، تمام نبیوں نے نماز پڑھی تھی، ہمارے پیغمبر نے نماز پڑھائی تھی، تمام نبیوں نے نماز پڑھی تھی۔ اچھا یہ جملہ کہہ کے آپ نے واہ واہ تو کر دی، سبحان اللہ کر دیا، اب ایک جملہ بھی اپنے لیے بھی غور کیجئے، اللہ کے نبی جب اس دنیا میں ہوتے ہیں تب تو نماز پڑھتے ہی ہیں،
آدم اب اس وقت اس دنیا میں نہیں، ان کی مدت حیات ختم ہو چکی، مدت رسالت ختم ہو چکی، مدت نبوت ختم ہو چکی. نوح بھی اس دنیا میں نہیں ہے، وفات پا چکے، دفن ہو چکے، ان کی مدت نبوت و رسالت ختم ہو چکی. ابراہیم دفن ہو چکے، ان کی مدت رسالت و نبوت ختم ہو چکی. موسیٰ دفن ہو چکے، ان کی مدت رسالت و نبوت ختم ہو چکی. عیسیٰ علیہ السلام اٹھا لیے گئے دنیا سے، ان کی مدت رسالت ختم ہو گئی، دار تکلیف میں نہیں ہیں. آپ سمجھتے ہیں نماز صرف دار تکلیف میں ہے، روزہ صرف دار تکلیف میں ہے، اللہ کے احکام صرف دار تکلیف میں ہیں، یعنی مرنے کے بعد چھٹکارا مل جائے گا، نماز جو ایک بوجھ ہے اس سے نجات مل جائے گی. نماز ذکر خدا ہے، اگر خدا سے محبت ہو جائے تو کوئی اپنے محبوب کے ذکر سے کبھی غافل نہیں ہوتا. نماز ذکر معشوق ہے، نماز ذکر محبوب ہے، اور یہ اللہ کے چاہنے والے بندے ہیں. اس لیے برزخ میں بھی ان کی نمازوں کا سلسلہ جاری ہے، ذکر خدا کا سلسلہ جاری ہے. اگر نماز نہ پڑھ رہے ہوتے تو سب نے حضور کے پیچھے معراج میں نماز کیسے پڑھی ہوتی؟ تمام مسلمان فرقوں میں بلا استثناء یہ روایتیں موجود ہیں کہ حضور جب معراج پہ تشریف لے گئے تو تمام نبیوں کو نماز پڑھائی، تمام نبیوں کو نماز پڑھائی. تو امام المرسلین ہیں. آپ نے قانون بنا لیا ہوگا کہ صلوا خلف کل بر و فاجر، ہر نیک و بد کے پیچھے نماز پڑھ لو، کوئی حرج نہیں ہے. جسے چاہو آگے کھڑا کر دو، کوئی حرج نہیں ہے. اللہ کے ہاں یہ قانون نہیں ہے، جو افضل ہے وہی آگے ہوتا. اللہ کے ہاں یہ قانون نہیں ہے، جو افضل ہے وہی امام ہوگا. مفضول کبھی امام نہیں ہو سکتا، مفضول کبھی امام نہیں ہو سکتا. یہ محمد افضل تھے سب سے. اب یہ بھی ثابت ہو گیا کہ افضل ہونا رشتے سے کوئی تعلق نہیں رکھتا، ورنہ ابراہیم دادا تھے. افضل ہونا سابقیت سے بھی کوئی تعلق نہیں رکھتا. بظاہر اس دنیا میں تمام نبی حضور سے سابق تھے، اس دنیا میں، اگرچہ ہمارے نبی اولہم میثاقا، سب سے پہلے نبی ہیں. حضور کا یہ ارشاد گرامی بالکل درست ہے، صحیح ہے، عقلی موازین پر بھی درست ہے، فلسفیانہ حقیقت کے اعتبار سے بھی درست ہے، جو آپ نے فرمایا کنت نبیا و آدم بین الماء والطین، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان تھے. حضور اس وقت نبی تھے، لیکن آخرہم مبعثا، سب کے آخر میں مبعوث ہوئے اور سب ان پر سبقت لے گئے اس دار دنیا میں. تو سبقت لے جانا کسی اعتبار سے صرف فضیلت کا سبب نہیں بن جاتا. حضور کے رشتے میں بھی بزرگ ہیں اور بظاہر دنیا میں آ کر سبقت بھی لے گئے، مگر جب اللہ کے سامنے یکجا ہوئے تو نماز پڑھانے کے لیے کسے آگے بڑھایا گیا؟ اب یہاں پر ایسے نکات ہیں، ایسے لطیف اشارے ہیں روایت کے، جو لوگ سمجھ نہیں پاتے. کہتے ہیں سب نبی جمع ہو گئے، ہمارے نبی بھی وہاں تھے. جبرائیل آگے بڑھے، کہا یا محمد آپ نماز پڑھائیں. یہ جبرائیل جو آتے ہیں بار بار درمیان میں، تو لوگ سمجھتے ہیں جبرائیل استاد پیغمبر ہیں. نہیں، جبرائیل استاد پیغمبر نہیں ہیں. جب اتنے انبیاء کھڑے ہوں جس میں رشتے میں بزرگ بھی لوگ ہوں، خود سے آگے بڑھ جانا اخلاق پیغمبر کے لیے مناسب نہ تھا. اخلاق پیغمبر سے بعید ہے کہ خود آگے بڑھ جائیں. یہ پیغمبر
تواضع اور انکسار کا پیکر ہیں، یہ آگے نہیں بڑھ سکتے تھے، اس لئے منتظر رہے، اللہ کی طرف سے جبرائیل آ کر کہیں کہ آپ کو نماز پڑھانا ہے تاکہ فیصلہ ہو جائے افضل کون ہے مفضول کون ہے. تو جب پیغمبر افضل ہیں، سب سے افضل ہیں، اور امام المرسلین ہیں، خاتم النبیین ہیں، تو پھر نبیوں میں دیکھئے کہ ایک جناب یحییٰ ہیں جنہیں بچپن ہی میں اللہ نے نبوت دی، حکومت دی، کتاب دی. ایک عیسیٰ ہیں جنہیں گہوارے میں نبوت دی، کتاب دی. قرآنی واقعات ہیں، یہ سب آیات خود آپ کے ذہنوں میں ہیں، قرآن مجید میں ہیں. جناب عیسیٰ جناب یحییٰ سے بھی کم عمری میں ادھر پیدا ہوئے، ادھر اعلان کیا انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا عبد ہوں، بندہ ہوں، مجھے اللہ نے کتاب عطا کی اور نبی بنایا ہے. عیسیٰ تو گہوارے میں نبی ہو جائیں، محمد 40 برس میں نبی ہوں گے. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ بات یہاں تک آگئی کہ اصل میں پیغمبر یہاں آ کر انہوں نے اس دنیا میں کچھ نہیں سیکھا، اس دنیا میں آ کر یہاں سے تجربے حاصل نہیں کیے، اس دنیا میں آ کر نبی نہیں بنائے گئے، یہ نبی تھے، یہ صلب پدر میں آنے سے پہلے نبی تھے، صلب پدر میں نبی تھے، رحم مادر میں نبی تھے، آغوش میں نبی تھے، ہر مرحلے پر نبی رہے، اظہار نبوت کے مراتب الگ الگ رہے. انہوں نے عالم زر میں جسے جسے لطف و محبت سے دیکھ لیا وہ نبی بن گیا. یہ شان مصطفیٰ ہے، یہ عرفان رسالت کے ابواب ہیں. یہ دنیا میں آئے تو قرآن سینے میں لے کر آئے، یہاں آنے کے بعد وحی کے ذریعے قرآن ان پر منکشف نہیں ہوا. وہی جیسے معراج کی بات میں نے عرض کی کہ منتظر رہے، اللہ کی طرف سے اشارہ ہو تو آگے بڑھیں، ایسے ہی ادب پیغمبر یہ تھا، یہ ادب پیغمبر تھا، یہ سلیقہ تھا حضور کا. حضور نے خود اعلان فرمایا ہے ادبنی ربی فاحسن تأدیبی، میرے رب نے مجھے ادب سکھایا ہے، اور کیا اچھا ادب سکھایا ہے. یہ اخلاق پیغمبر ہے، یہ اخلاق پیغمبر ہے، یہ ادب پیغمبر ہے، یہ تہذیب ہے پیغمبر کی، یہ سلیقہ ہے پیغمبر کا، یہ ثقافت ہے پیغمبر کی، کہ منتظر رہتے ہیں جب تک ادھر سے اشارہ نہ ہو، اس وقت تک لب کشائی نہیں کرتے. جبرائیل نہ آئے تب بھی یہ جو بولیں گے قرآن ہوگا. مگر جبرائیل کے منتظر رہتے ہیں، یہ ادب پیغمبر ہے، قرآن سینے میں لے کر آئے تھے. تو جب یہ علم لے کر آئے تھے تو پھر یہاں آ کر کسی سے علم کیا حاصل کرتے؟ یبتغون فضلا من اللہ، یہ اللہ ہی سے فضل چاہتے ہیں، کسی اور سے فضل نہیں چاہتے، نہ علم، نہ عرفان، نہ دنیا، نہ آخرت، جو چاہتے ہیں خدا سے چاہتے ہیں، جو چاہتے ہیں صرف اللہ رب العزت سے چاہتے ہیں اور کسی سے نہیں چاہتے. یہ تو محمد کی شان ہوئی. بات یہ ہے کہ والذین معہ، جو محمد کے ساتھ ہیں، ان میں بھی یہی صفت ہے یا نہیں؟ جو لوگ ان کے ساتھ ہیں ان میں بھی یہی شان ہے یا یہ شان نہیں ہے؟ تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو واقعاً ان کے ساتھ ہیں ان میں یہی شان ہے، وہ خدا کے علاوہ کسی سے کچھ طلب نہیں کرتے، طلب کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے،
وہ یہاں آئے ہیں علم سینے میں لے کر تصدیق کے لیے ولادت کی تاریخ پڑھ لو ادھر حیدر خانہ کعبہ سے باہر آئے آغوش پیغمبر میں آئے کہا یا رسول اللہ اجازت ہو تو کچھ سناؤں پیغمبر نے کہا سناؤ امیر المومنین نے تورات کی تلاوت کی انجیل کی تلاوت کی صحف انبیاء کی تلاوت کی زبور کی تلاوت کی پھر قرآن کی تلاوت شروع فرمائی اور پیغمبر سب کی تصدیق کرتے چلے گئے اور ابھی بعثت نہیں ہوئی ہے بعثت میں ابھی کم سے کم 10 سال باقی ہیں بعثت سے پہلے جبرائیل کے وحی لانے سے پہلے یہ مصطفیٰ ہیں جو توریت کی تصدیق کر رہے ہیں یہ مرتضیٰ ہیں جو توریت کی تلاوت کر رہے ہیں یہ مرتضیٰ ہیں جو انجیل کی تلاوت کر رہے ہیں وہ مصطفیٰ ہیں جو انجیل کی تصدیق کر رہے ہیں یہ مرتضیٰ ہیں جو زبور کی تلاوت کر رہے ہیں وہ مصطفیٰ ہیں جو زبور کی تصدیق کر رہے ہیں یہ مرتضیٰ ہیں جو صحف انبیاء سنا رہے ہیں وہ مصطفیٰ ہیں جو صحف انبیاء کی تصدیق کر رہے ہیں یہ مرتضیٰ ہیں جو قرآن سنا رہے ہیں وہ مصطفیٰ ہیں جو قرآن کی تصدیق کر رہے ہیں جو شان پیغمبر کی ہے وہ بھی علم لے کر آئے وہی شان جانشین پیغمبر کی ہے وہ بھی وہاں سے علم لے کر آئے اور اگر جانشین کے علم میں کوئی اضافہ ہوا تو خود پیغمبر کے ذریعے سے ہوا کسی غیر کے ذریعے سے نہیں ہوا اور پیغمبر کے بعد اگر اضافہ ہوا تو خود ان کی اپنی ذات کے ذریعے سے ہوا کسی غیر کے ذریعے سے نہیں ہوا وہ مشہور حدیث ہے علمنی رسول اللہ الف باب مجھے رسول اللہ نے 1000 ابواب علم کی تعلیم دی اور میں نے ہر باب سے 1000 باب کھولے حضور نے 1000 ابواب علم تعلیم فرمائے اور میں نے ہر باب سے 1000 ابواب علم کھولے یہ علی ہیں یہ ہیں وہ کہ جن کے لیے یہ وصف قرآنی ثابت ہوتا ہے یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا یہ صرف خدا ہی سے فضل چاہتے ہیں نہ علم غیر خدا سے چاہتے ہیں نہ رزق غیر خدا سے چاہتے ہیں نہ رائے نہ حکومت کچھ غیر خدا سے نہیں چاہتے اسی لیے جو لوگ اعتراض کرتے ہیں ارے خود بنو ہاشم میں سے جب حضور سخت مرحلہ ہے آنسوؤں پہ ضبط رکھیے گا حضور جس وقت اس دنیا سے گزر گئے علی تنہا علی مظلوم علی بے کس علی بے یارو بے مددگار علی حضور کے سرحانے بیٹھے ہوئے تھے ادھر کہیں سب کے سب جمع ہوئے اور عاشقان رسول حکومت پہ جان چھڑکنے لگے عباس آئے عباس چچا عباس عباس نے کہا علی محروم رہ جاؤ گے علی کیوں نہیں گئے اگر چلے جاتے تو یبتغون فضلا من اللہ یہ وصف باقی نہ رہتا علی کو حکومت خدا سے چاہیے سقیفہ سے نہیں Thank you.
یبتغون فضلا ایک ایک وصف پر غور کیجئے ایک ایک وصف کس میں وصف ہے کس میں نہیں ہے کس میں وصف ہے کس میں نہیں قرآن نے اوصاف بتائے ہیں بس اسی فقرے پہ آج کی گفتگو روک رہا ہوں کیا فقرہ ہے یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا فضل بھی خدا سے چاہتے ہیں رضوان بھی رضوان معنی رضا الہی رضا الہی کس کے پاس تھی یہ بھی بیان کی بات ہے قرآن ہی کی گواہی ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ اور وہ بھی ہستیاں ہیں کہ جو اپنا نفس بیچ دیتی ہیں مرضات الہیہ خریدنے کے لیے کس نے نفس بیچا کب نفس بیچا دن میں بیچا یا رات میں بیچا اور بیچا یا خالق نے خود آ کے خریدا بس آج کی گفتگو ختم ہو گئی وہ شب ہجرت تھی جب علی کا نفس خالق نے خریدا ہے اور